अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ लाहौर से आपका जुल्फ़िकार अली, कैमरामैन मुबशर यासीन के साथ। यकम तारीख़ है अगस्त की, आज साल है 2023 और देसी महीने सावन की है आज 18 तारीख। बहुत अहम इशू है, पिछले जो इशू हमारा व्लॉग था उसकी कंटिन्यूटी है। आपको ये खुशखबरी देनी है कि हमारे व्लॉग के ऊपर एक पहले एक्शन हुआ, एक दोबारा एक्शन हुआ है, और वो ये हुआ है कि आज हुकूमत पंजाब ने गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके तहत तमाम शुगर मिलों को और उन ज़ख़ीरा अंदोज़ों को ये हुक्म दिया गया है, ये वार्निंग दी गई है कि वो 3 दिन के अंदर अपने शुगर स्टॉक जो उन्होंने शुगर मिलों के वेयर हाउसेज़ में, गोदामों में छुपा रखे हैं, वो मार्केट में ले आएँ। वरना जिस मिल में ये स्टॉक्स पड़े हैं उनके मालकान को या उस फैक्ट्री की मैनेजमेंट को वो 3 साल की सज़ा भुगतना पड़ेगी। इसके लिए गिरफ्तारी का भी हुक्म दे दिया गया है। और दूसरी बात यह है कि जिनके ये ज़ख़ीरे पड़े हैं, जिन्होंने ये चीनी मिलों से ख़रीद के वहाँ डंप की हुई है, उनके जो स्टॉकिस्ट हैं, ये डीलर हैं, ये उनको भी एक वार्निंग है। उनको भी कहा गया कि 3 दिन के अंदर ये ज़ख़ीरा निकाल लें, वरना उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया जाएगा। ये आज नोटिफिकेशन जारी किया गया केन कमिश्नर पंजाब अब्दुल रऊफ़ की जानिब से, और उन्होंने तमाम डिप्टी कमिश्नर जो पंजाब के अजला के हैं उनको ये नोटिफिकेशन की कापी भेज दी है कि वो अब से 3 दिन बाद, यानी बुध के रोज़ तक वो उनको मोहलत है, और जुमेरात को एक्शन शुरू हो जाएगा, मिलों के अंदर छापे पड़ना शुरू हो जाएंगे। ये तो है खुशखबरी कि उसके ऊपर जो लॉ नया बना था, जिसका हमने पिछले व्लॉग में जिक्र किया है, उसके तहत कार्रवाई शुरू कर दी गई है। दूसरी एक आपको मैंने लॉ में बताया था कि ये पहली बार हो रहा है पंजाब की तारीख में, शायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर के बाद, कि पंजाब गवर्नमेंट ने कहा है कि वो एक्सएमएल रेट, जो चीनी का एक्सएमएल कीमत है, वो पंजाब हुकूमत फिक्स करेगी अकॉर्डिंग टू देयर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिलों की और उनके प्रॉफिट को शामिल करके। और उसके बाद डिप्टी कमिश्नर जो हैं वो परचून की सतह पर, ये मजाज होंगे कि वो परचून की सतह पर चीनी की कीमत फ़ी किलोग्राम मुकर्रर कर दें, और उससे ऊपर जो बेचे तो उसको फिर वो गिरफ्तार कर ले, और 3 साल तक की सज़ा उसके लिए मुकर्रर की गई है इस नए जो फूड स्टफ शुगर ऑर्डर 2023 है उसके तहत। ये है खुशखबरी। और दूसरी बात ये है कि इसी एक्ट में ये कहा गया था कि केन कमिश्नर पंजाब सरकारी तौर पर चीनी की कीमत का रेट फिक्स करने से पहले उस ट्रेड बॉडी को ये अपॉर्चुनिटी फराहम करेंगे, ये मौका देंगे कि वो अपनी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन आकर बताएं, और उसके बाद फिर वो केन कमिश्नर जो है वो अपनी उस हेयरिंग के मुताबिक और अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की जो उन्होंने वर्किंग की है उसके मुताबिक फिर वो एक नोटिफिकेशन जारी करेंगे जिस पे इम्प्लीमेंट होगा। तो इसके सिलसिले में एक ये मैं आपको सारे डॉक्यूमेंट जो नोटिफिकेशन हुआ है गज़ट का उसका भी, और ये केन कमिश्नर ने एक नोटिस जारी किया है पंजाब की शुगर मिल्स एसोसिएशन को, जिसके चेयरमैन मैंने आपको कहा था कि ज़कात अशरफ साहब के लिए अब ये मुश्किल घड़ी उनको दरपेश है कि उन्होंने क्या फ़ैसला करना है, हुकूमत के हक़ में फ़ैसला करना है या पंजाब शुगर मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन के तौर पर मिलों के हक़ में एक फ़ैसला देना है। तो उनको नोटिस जारी कर दिया गया है केन कमिश्नर की जानिब से कि वो आज मंगल के रोज़ 1 अगस्त को 11:30 बजे केन कमिश्नर के दफ्तर में लाहौर में उस वर्किंग के साथ, अपने उस सबूत के साथ पेश हों कि उनकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन फ़ी किलोग्राम चीनी की क्या निकलती है। इसकी वो हेयरिंग करेंगे, और ज़कात अशरफ को उन्होंने कहा कि आज वो 11:30 बजे पेश हों, और इसके बाद फिर वो नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। तो ये है सारी सूरत हाल। लेकिन जो खौफनाक सूरत हाल मैं आपको अब बताने लगा हूँ वो आपके लिए भी तशवीशनाक है, मेरे लिए भी तशवीशनाक है। इस 2 हुक्म जारी हुए हैं। एक तो ये है कि 3 दिन के अंदर स्टॉक्स निकाल दें। 3 दिन के अंदर स्टॉक्स निकालने के साथ उन्होंने कहा है कि कानून ये होगा, जो आज नोटिफिकेशन हुआ है, कि कोई भी डीलर और कोई भी मिल मालिक 15 दिन से ज़्यादा जो चीनी फ़रोख्त हो गई होगी उसका ज़ख़ीरा, जो फ़रोख्त हो गई होगी उसका ज़ख़ीरा 15 दिन से ज़्यादा अपनी मिल में रखने की इजाज़त नहीं देगा, और जो ख़रीदार है, जो शुगर डीलर है, वो 15 दिन से ज़्यादा उसको रखेगा नहीं। अगर रखेंगे तो ये चीनी भाग के सरकार जब्त हो जाएगी। और ये जो 3 दिन का आपको मैं कह रहा हूँ, 3 दिन के अंदर जो पहले 15 दिन पहले से स्टॉक खरीदे गए हैं, जिनको 15 दिन हो चुके हैं, अगर उन्होंने 3 दिन में ना निकाली तो ये चीनी जो है ये भी जब्त हो जाएगी भाग के सरकार। इसको नीलामी होगी और उससे जो वसूली होगी रकम की, वो कौम के पंजाब के ख़जाने में जमा हो जाएगी। अच्छा, अब इसके ख़िलाफ़ जो तशवीशनाक मैं बात आपको कर रहा हूँ, पंजाब की 11 शुगर मिलों ने, इंक्लूडिंग ज़कात अशरफ साहब बतौर चेयरमैन पंजाब शुगर मिल्स एसोसिएशन पंजाब जोन, उनके दफ्तर की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में इसको चैलेंज कर दिया गया है। चैलेंज क्या किया गया है कि आर्टिकल 199 जो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन है उसके तहत है कि उन्होंने ये मिलें कह रही हैं कि उनकी बुनियादी इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी है उनको ये कहना
کہ سرکاری طور پہ ریٹ مقرر ہوگا. اور دوسرا انہوں نے چیلنج کر دیا ہے کہ جو نوٹس جاری کیا گیا ہے پنجاب شوگر ملز ایسوسی ایشن کو کہ کین کمشنر نے کہا کہ میرے پاس آئیں میں سماعت کروں گا اور اس کے بعد نوٹیفیکیشن کروں گا. تو انہوں نے دونوں کو ہی جو انہوں نے چیلنج کیا ہے, جو میرے پاس اب تک انفارمیشن ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں, لیٹسٹ چیز ہے, کسی کے پاس نہیں ہے, پورے میڈیا میں آپ کو بتا دوں کہ نہ یہ کوئی بتائے گا, نہ یہ کوئی خبر چلائے گا, اور نہ ہی کسی کی میرے خیال میں یہ جرت ہوگی کہ وہ اتنی بڑے لوگوں کے خلاف جو ایک ہے طریقہ کار ہے ہمارا, اشتہار ہے یار کروڑوں اربوں روپے کے اشتہار ہے سالانہ. تو یہ ہمارے میڈیا مالکان جو ہے یہ اپنے بزنس کو بہت عزیز رکھتے ہیں اور وہ اس کو نہیں چلائیں گے. لیکن میں آپ کو اپنے بہت بڑا رسک لے کے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, آئی ایم فیسنگ اے لاٹ آف تھریٹس فرام ڈفرنٹ کائنڈس. تو میں آپ کو بڑی ساری چیزوں کے ساتھ, لیکن میں کمٹمنٹ کے ساتھ کھڑا ہوں پاکستان کے عوام کے ساتھ, پنجاب کے عوام کے ساتھ, آپ لوگوں کے ساتھ. تو بلکہ میں آپ کو یہ بھی ایک چھوٹی سی عرض کرتا چلوں, وہ یہ کہ مجھے یہ کہا گیا ہے کہ آپ کے وی لاگ پہ کتنے ویوز ہیں. حالانکہ میرے جو ہمارا چینی والا وی لاگ ہے جو اس سے پہلے والا ہے, اس کے اندر میں نے آپ کو وہ بھی ملیں بتائی, ان کے نام بھی بتائے ہیں کہ یہ کن لوگوں کی ملوں میں ذخیرہ اندوزی جو ہے وہ پکڑی گئی ہے سرکاری طور پہ. تو وہ کہتے ہیں کتنے ویوز ہیں, آپ کیا کر لیں گے آپ کا ہمارا کچھ. حالانکہ اس جو ہماری جو اس کا واچ ٹائم ہے وہ تقریباً کوئی 50-60 گھنٹے سے اوپر نکلا ہوا ہے, لیکن ویوز چونکہ 1000 کے قریب ہوتے ہیں, میرے 1000-1500 ویوز ہوتے ہیں, لیکن کہتے ہیں 1000-1500 ویوز کے ہوتے ہیں. تو میں آپ سے کیا یہ ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ کم سے کم یہ جو شوگر ملوں کے مافیا ہے, میں ملوں کے نام مالکان کا نہیں لے رہا, مبینہ طور پہ میں کسی ڈیلر کا نام بھی نہیں لے رہا, لیکن وہ تو مافیا ہے نا جو عوام کو 25-30 ارب روپے پچھلے ایک مہینے میں 99 روپے سے, جو ابھی نوٹیفیکیشن جس کی گزر کی بات کی اس میں یہ لکھا ہوا ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. انہوں نے کہا کہ اپریل کے مہینے, مارچ کے مہینے میں کرشنگ سیزن ختم ہوا ہے, اور اپریل میں یہ کبھی ہوا ہی نہیں کہ ادھر کرشنگ سیزن ختم ہو اور ادھر قیمت بڑھنا شروع ہو جائے. یہ قیمت تو بڑھتی جا کے اکتوبر میں, نومبر میں کہیں جا کے جب کرشنگ سیزن اینڈ پہ اسٹارٹ ہونے والا ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہوا, 99 روپے سے قیمت بڑھ کے 155 روپے تک پہنچا دی گئی. یہ نوٹیفیکیشن میں حکومت پنجاب نے کہا ہے, جو باتیں ہم کر رہے تھے وہ آج ریٹرن میں آ گئی ہیں. تو یہ 56 روپے فی کلو گرام کا اضافہ, وہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ سمجھ سے باہر ہے, سوائے اس کے کہ نوٹیفیکیشن میں لکھا ہے کہ سوائے اس کے کہ یہ ذخیرہ اندوزوں نے یہ کارروائی کی ہے. یہ ذخیرہ اندوزی کے علاوہ اس کا کوئی وجہ نہیں ہے, یہ نوٹیفیکیشن کہتا ہے. تو اب وہ یہ پی ایس ایم پنجاب نے جو چیلنج کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. تو اب ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو یہ ثابت کرنا ہے کہ پنجاب کے 12 کروڑ عوام جن کو یہ چینی 56 روپے اچانک ریٹ بڑھا کے ملی ہے, تو کیا ان کے بھی کوئی بنیادی انسانی حقوق ہے؟ میرا خیال ہے کہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب جو ہے وہ اس کو سنیں گے اور دونوں طرف سے دیکھیں گے. وہ کہتے ہیں کہ جی اچھا, اب ایک اس میں جو ریٹ ہوئی ہے نا یہ نئے, وہ کہتے ہیں کہ یہ نوٹیفیکیشن جو ہوا ہے اس کو بھی ختم کریں, اور جو نوٹس دیا ہے ملوں کو ہیئرنگ کا وہ بھی ختم کریں, اس کو آپ ختم کر دیں, اسٹے آرڈر دے دیں انٹل کہ ان دونوں اس ریٹ کا فیصلہ نہ ہو جائے ان دونوں چیزوں کے بارے میں. تو وہ اگر بنیادی انسانی حقوق ان کے ہیں کہ وہ کہتے ہیں اچھا ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا اس ریٹ میں, وہ کہتے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ کی جو نگران حکومت ہے محسن نقوی صاحب کی سربراہی میں چیف منسٹر شپ میں, یہ پنجاب حکومت ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ نگران پنجاب حکومت کی جو ڈیفینیشن ہے یہ پنجاب گورنمنٹ اپنے آپ کو لکھ ہی نہیں سکتے, اور جب یہ لکھ نہیں سکتے تو یہ نوٹیفیکیشن بھی نہیں کر سکتے. یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکتے کہ 3 دن کے اندر سٹاکس نکالو, یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکتے کہ ایکس مل ریٹ یہ ہوگا, یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکتے کہ پرچون کی قیمت, چینی کی پرچون لیول پہ قیمت یہ ہوگی. تو یہ بنیادی انسانی حقوق کی انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف ورزی ہے, ہماری بزنس میں انٹرپشن ہے, ہماری بزنس میں مداخلت ہے. تو اس دونوں چیزوں کو, نوٹس کو اور نوٹیفیکیشن کو قابل اعتراض امپنجڈ قرار دیا گیا ہے. اور اب ہم نے ثابت کرنا ہے اس بات پہ. ریکویسٹ میں آپ سے یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ پچھلا وی لاگ بھی اور یہ وی لاگ بھی آپ شیئر کر کے ویوز بڑھا دیں. میں آپ کو کبھی نہیں کہوں گا, اور میں اس کو آپ یقین کیجئے میرا اس میں کوئی بزنس فائدہ نہیں ہے, لیکن بطور کنزیومر پاکستان کے ہماری یہ ذمہ داری اور حق ہے, ہمارا بھی حق ہے, ہمارا بھی بنیادی انسانی حقوق ہے. تو ہم نے کرنا کیا ہے, ہم نے اس لوگ کو شیئر کر کے ویوز بڑھانے ہیں. اس میں چاہے آپ ویوز اس طرح سے بڑھائیں کہ چاہے آدھا سیکنڈ 1 منٹ میں دیکھیں, ویوز بڑھا دیں, شیئر کریں اس کو زیادہ سے زیادہ, تاکہ وہ جو مجھے کہتی ہیں کہ ویوز کتنے ہیں ان کو جو ایک مؤثر اور ایک پورا بھرپور جواب ملے. اور دوسرا آپ میرے حق میں دعا کریں. میں ایک آپ کی لڑائی لڑ رہا ہوں, آپ کی جنگ لڑ رہا ہوں, پاکستان کے غریب عوام کی جنگ لڑ رہا ہوں. میرے جرنلزم کو اور مجھے
پتہ نہیں کیا کیا چیزوں کا سامنا ہے. آپ دعا بھی کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ.